जिस्मानी तौर पर जिंदा हैं और रूहानी तौर पर मरे हुए हैं, तो फिर कोई फायदा नहीं है जिंदगी बसर करने। जिसका ध्यान खुदा के कलाम के ऊपर लगा होगा वो शख्स कभी ठोकर नहीं खाएगा। ऐसे लोग भी मैंने देखे हैं जो कलाम को पढ़ते ही नहीं है, चाहे हफ्ते गुजर जाए, महीने गुजर जाए, वो क्या करते हैं, कलाम को पढ़ते ही नहीं है। तो फिर वो क्या कलाम की अहमियत को समझते हैं? उनकी जिंदगी में तो फिर कलाम की कोई अहमियत ही नहीं है। और फिर मुंह से वो लोग बोलते हैं कि हमें कलाम बहुत आता है, हमें कलाम बहुत आता है। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कलाम तो इब्लीस को भी बहुत आता है, लेकिन जिसका यकीन, जिसका रिश्ता, जिसका ताल्लुक जो है वो कलाम मुकद्दस के मुताबिक खुदा के साथ जुड़ चुका है, वो कभी मुश्किलात में नहीं रहेगा। आपका किरदार और आपका लिबास क्या अहमियत रखता है दूसरों के लिए? हमारा लिबास जो है वो कलाम मुकद्दस के मुताबिक भी होना चाहिए, जबकि बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है कि हयादार लिबास। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ आपके चाल चलन में आपका लिबास भी शामिल है, आपका किरदार भी शामिल है आपके चाल चलन में। आज अगर आप भी अपनी आजमाइश में खुदा के साथ जुड़े रहेंगे तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आप कभी भी नहीं गिरे। यूसुफ को बहुत ही खूबसूरत बनाया हुआ था, लेकिन उसका ध्यान जो है वो खुदा के कलाम की तरफ था, उसकी नजरें जो है वो खुदा की तरफ लगी हुई थी। तो क्या आजमाइशें जो है वो उसके ऊपर नहीं आई? 4 बातें जो है वो आज हम सीखेंगे। पहली बात जो है वो कलाम की अहमियत, दूसरी बात है हम कलाम पर ध्यान कैसे कर सकते हैं, तीसरी बात जो है रवश क्या है यानी चाल चलन, और चौथी बात जो है हमेशा की जिंदगी का राज। अब मैं दावत दूंगी सिस्टर माफिया को, वो सामने आएंगी और खुदा का जिंदगी बख्श कलाम हम तक पहुंचाएंगी। आप सबकी भरपूर तालियों में। मसीह के बाबरकत जलाली और पुरफजल नाम में आप सबों की सलामती हो। कैसे हैं आप सब? आप सब खुश हैं? कितने लोग हैं जो आज खुदावंद के कलाम के लिए तैयार हैं? यस, हालेलुया। तो मेरा जो आज का टॉपिक है वो बहुत ही खास है, इसीलिए आज का कलाम जो है वो हमने बड़े ध्यान से सुनना है। क्या करना है? बड़े ध्यान से सुनना है, क्योंकि ये हमारी रोजमर्रा जिंदगी में होने वाली जो बातें हैं वो आज हम खुदावंद के पाक कलाम में से सीखेंगे। हालेलुया। मेरा जो आज का टॉपिक है वो ये है कि जवान अपनी रवश किस तरह पाक रखेगा। मेरा जो आज का टॉपिक है वो ये है कि जवान अपनी रवश किस तरह पाक रखेगा। आप सबको टॉपिक समझ आ गया? तो एक दफा मैं चाहती हूँ कि आप सब बोलें। आज का टॉपिक क्या है जी? जवान अपनी रवश किस तरह पाक रखेगा। तो आज हम 4 बातों को सीखेंगे। आज हम 4 बातों को सीखेंगे और 4 बातों के जरिया से आज हम सीखेंगे कि जो जवान है, नौजवान जो है वो अपनी रवश किस तरह पाक रखेगा, किस तरह पाक रखेगा। इससे पहले कि हम आज इन 4 बातों को सीखें, बाइबल मुकद्दस में से इंसान की किताब और उसका 4था बाब और 27वीं आयत जो है वो मैं आप सबके लिए पढ़ना चाहूंगी। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, ना दाएं मुड़ना ना बाएं, और पांव को बदी से हटा ले। आमीन। हमने बाइबल मुकद्दस में पढ़ा कि ना दाएं मुड़ना ना बाएं, और अपने पांव को क्या करना है? बदी से हटा लेना। और इसी के साथ इंसान इसी हवाले में देखेंगे 25वीं आयत में लिखा हुआ है, तेरी आंखें सामने ही नजर करें और तेरी पलकें सीधी रहें। आमीन। इसका ये मतलब है कि हमने ना दाएं मुड़ना है और ना बाएं मुड़ना है, बल्कि अपना ध्यान जो है वो सीधा रखना है। अगर हम देखें तो रोजमर्रा हम अपनी जिंदगी में मुख्तलिफ किस्म के कामों से 2-4 होते हैं।
हम अपनी रोजमर्रा जिंदगी में देखें तो ऐसे काम जो खुदा को नहीं पसंद, ऐसे काम जो हमें नहीं करने चाहिए, तो हम क्या करते हैं। मेरे साथ रहिएगा, हम क्या करते हैं। कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो कहता ना हो कि मुझसे गलती नहीं होती या मैं गलती नहीं कर सकता। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि इंसान जो है वो बातों बातों में खता करता है कि नहीं करता। तो फिर ऐसे काम जो रोजमर्रा हम अपनी जिंदगी में करते हैं, तो आज हमें जरूरत है कि हमें अपनी ख्वाहिशात को छोड़कर अपने पाँव को बदी से रोकना है, अपने पाँव को बदी से रोकना है और उन सारी चीजों को अपनी जिंदगी से निकालना है, उन सारी चीजों को अपनी जिंदगी से निकालना है। यहाँ पर एक बात जो है वो मैं आज आपको बताऊंगी, खुदा के बंदा यूसुफ की बात जो है वो मैं आपको बताना चाहती हूँ। खुदा ने उसको बड़ा खूबसूरत बनाया था। कितने लोग जानते हैं? आप सबने पढ़ा बाइबल मुकद्दस में। खुदा ने अपने बंदा यूसुफ को बहुत ही खूबसूरत बनाया हुआ था, लेकिन उसका ध्यान जो है वो खुदा के कलाम की तरफ था। उसकी नजरें जो है वो खुदा की तरफ लगी हुई थी। तो क्या आजमाइशें जो है वो उसके ऊपर नहीं आई? ऊंची आवाज से आजमाइशें जो है वो उसके ऊपर भी आई, पर उसने क्या किया? उसका रिश्ता जो है वो खुदा के साथ गहरा था। वो खुदा से डरता, खुदा से प्यार करता और उसके हुक्मों पर अमल करता था। इसीलिए उसने अपने पाँव जो है वो बदी से रोक रखे थे। वो ना दाएं मुड़ा ना बाएं मुड़ा, बल्कि सीधा खुदा के कलाम की तरफ लगा रहा। हालेलुया। तो आज हमें भी चाहिए कि हमें जो है अपना ध्यान जो है वो खुदा के कलाम की तरफ लगाना है और अपना चाल चलन जो है वो मसीह के कलाम के मुताबिक दुरुस्त करना है। क्या करना है? दुरुस्त करना है। तो बाइबल मुकद्दस में से एक और हवाला जो है वो मैं आप सबके सामने पढ़ना चाहूंगी। ज़बूर 119 और उसकी 9वीं आयत जो है वो मैं आपके लिए पढ़ना चाहूंगी। ज़बूर 119 और उसकी 9वीं आयत में बयान किया जाता है, जवान अपनी रवश किस तरह पाक रखे, तेरे कलाम के मुताबिक इस पर निगाह रखने से। आमीन। हमने ज़बूर 119 में क्या पढ़ा कि जवान जो है वो अपनी रवश जो है वो किस तरह पाक रखे। इसका मतलब कि अपने ख्यालात, अपने जज्बात, अपने इरादे, अपने जिस्म के काम, अपनी रोजमर्रा जिंदगी के काम किस तरह पाक रख सकता है। मैंने आपको पहले भी बता दिया कि पाक जो है वो हम तब ही रख सकते हैं जब हमारा भी ध्यान जो है वो कलाम मुकद्दस के मुताबिक होगा। हमारा भी ध्यान जो है वो कलाम मुकद्दस के मुताबिक होगा। हमारी भी आंखें जो है वो जिंदा पाकलाम पर लगी होंगी। हमारे अंदर भी खुदा का डर और खौफ होगा। हमारी नजरें जो है वो यहोवा पर लगी होंगी। इसी तरह हम भी अपनी रवश जो है वो पाक कर सकते हैं। पाकीज़गी में जिंदगी गुजारना कोई मुश्किल काम नहीं है। पाकीज़गी में जिंदगी गुजारना, मेरे साथ रहिएगा, सोना नहीं है। हालेलुया बोले जोर से। तो हमने क्या करना है? अपनी रोजमर्रा जिंदगी जो है वो पाकीज़गी में गुजारनी है। मैंने आपको पहले बताया कि खुदा का बंदा यूसुफ, क्या वो खूबसूरत नहीं था? वो जवान खूबसूरत, लेकिन आजमाइश जो है वो उस पर भी आई, पर उस आजमाइश में उसने क्या किया? खुदा को नहीं छोड़ा, खुदा के साथ जुड़ा रहा। तो आज अगर आप भी अपनी आजमाइश में खुदा के साथ जुड़े रहेंगे तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आप कभी भी नहीं गिरेंगे। आप कभी भी नहीं गिरेंगे। और जिस मुकाम पर आप जाना चाहते हैं, जिस जगह पर खुदा आपको लेकर जाना चाहता है, कोई इंसान आपको उस मुकाम से, उस जगह से जो है वो रोक नहीं सकता। हालेलुया। हालेलुया। तो आए आज के पहले सवाल की तरफ हम चलेंगे। मेरा जो पहला सवाल है
وہ ہے کلام کی اہمیت. پہلا سوال کیا ہے؟ کلام کی اہمیت. ٹاپک ہے وہ ہے جوان اپنی روش کس طرح پاک رکھ سکتا ہے. اور میں نے آپ کو بتایا کہ 4 باتیں جو ہے وہ آج ہم سیکھیں گے. پہلی بات جو ہے وہ کلام کی اہمیت. دوسری بات ہے ہم کلام پر دھیان کیسے کر سکتے ہیں. تیسری بات جو ہے روش کیا ہے یعنی چال چلن. اور چوتھی بات جو ہے ہمیشہ کی زندگی کا راز. ہمیشہ کی زندگی کا راز. یہ 4 باتیں جو ہے وہ آج آپ نے بھولنی نہیں. 4 باتیں جو ہے اونچی آواز سے 4 باتیں جو ہے مجھے آپ کا ساتھ چاہیے. 4 باتیں جو ہے بھولنی نہیں ہے. تو آج کا پہلا سوال جو ہے وہ ہے کلام کی اہمیت. آج کا پہلا سوال کیا ہے؟ کلام کی اہمیت. بائبل مقدس میں اگر زبور کی کتاب میں دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ خدا نے اپنے نام سے زیادہ اپنے کلام کو کیا دی ہے؟ عظمت دی ہے. تو آج کیا ہم خدا کے کلام کو عظمت دے رہے ہیں؟ کیا آج ہم اپنی زندگی جو ہے وہ بائبل مقدس کے مطابق گزار رہے ہیں؟ آج اپنی زندگیوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہماری زندگیاں جو بائبل مقدس کے مطابق نہیں گزر رہی, ہماری روزمرہ لائف جو ہے وہ کلام مقدس کے مطابق نہیں گزری, تو آج غور کرنے کی ضرورت ہے مجھے اور آپ کو. اور جتنے ہمیں سوشل میڈیا پر دیکھ رہے ہیں یہ میسج ان کے لیے بھی ہے. آج ہم سب کو اپنی زندگی پر غور کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے کہ کلام جو ہے وہ کریٹ کرتا ہے. کلام جو ہے کریٹ کرتا ہے. اگر ہم دیکھیں تو بائبل مقدس میں جتنی بھی چیزیں ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں کہ خدا نے ہر ایک چیز کو بنایا, جیسے ہوا, پانی, سورج, روشنی, پرندے, جاندار, ساری چیزیں جو ہے وہ خدا نے اس طرح بنایا. اور برڈز جو ہے میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں وہ پاور رکھتے ہیں. برڈز جو ہے پاور رکھتے ہیں. تو ہمارے ورڈز میں اتنی قوت اور طاقت ہے کہ ہم جو کچھ اپنے لیے بولیں گے وہ ہو جائے گا. جو کچھ ہم اپنے لیے بولیں گے وہ ہو جائے گا. تو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کلام کی اہمیت جو ہے وہ بہت ضروری ہے. بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کلام پڑھتے نہیں ہیں, ایسے ہی ہے نا. بہت سے ایسے لوگ ہیں انہیں کلام کی اہمیت کا پتہ ہی نہیں ہے. پتہ کیسے ہوگا؟ پتہ تب ہوگا نا جب وہ روزمرہ لائف میں اپنی زندگی میں کلام پڑھیں گے. بہت سے ایسے کم لوگ ہیں جو صبح سویرے یا پھر رات کو یا پھر دوپہر کو جس ٹائم مرضی خدا کے کلام کو پڑھتے ہوں. ایسے لوگ بھی میں نے دیکھے ہیں جو کلام کو پڑھتے ہی نہیں ہیں. چاہے ہفتے گزر جائیں چاہے مہینے گزر جائیں, وہ کیا کرتے ہیں؟ کلام کو پڑھتے ہی نہیں ہیں. تو پھر وہ کیا کلام کی اہمیت کو سمجھتے ہیں؟ ان کی زندگی میں تو پھر کلام کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے. اور پھر منہ سے وہ لوگ بولتے ہیں کہ ہمیں کلام بہت آتا ہے, ہمیں کلام بہت آتا ہے. تو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کلام تو ابلیس کو بھی بہت آتا ہے. کتنے لوگ اس بات سے واقف ہیں؟ کلام جو ہے ابلیس کو بھی آتا ہے. تو پھر منہ سے بولنے کا فائدہ نہیں ہے. کلام کی اہمیت آپ تب کریں گے جب آپ اس کو ہر روز پڑھنا شروع کریں گے. جب اس کو ہر روز اونچی آواز سے جب اس کو ہر روز پڑھنا شروع کریں گے. تو بہت ضروری ہے اس حالات میں اس دور میں رہتے ہوئے آپ کی روزمرہ لائف جو ہے وہ کلام مقدس کے مطابق ہو. کلام کی اہمیت آپ تب لگا سکتے ہیں جب اس کو ہر روز بولنا شروع کریں گے. اگر آپ کے حالات جو ہے وہ بیسٹ نہیں ہے تو کلام بولنا شروع کریں. اگر آپ بیمار ہیں تو کلام پڑھنا شروع کریں. اگر آپ مشکلات میں ہیں تو کلام پڑھنا شروع کریں. آپ کی ہر ایک مشکل کا حل جو ہے وہ کلام مقدس میں ہے. تو اگر آپ نے کلام نہیں پڑھا ہوگا تو آپ کو پھر اس کی اہمیت کا اندازہ کیسے ہوگا؟ کلام انہی کی زندگیوں میں کام کرتا ہے جو دن رات اپنا دھیان جو ہے وہ کلام مقدس کے مطابق اپنی زندگیوں میں اپناتے ہیں. ان کا دھیان جو ہے وہ کلام مقدس کے مطابق لگا رہتا ہے, اس کے اوپر لگا رہتا ہے. تو اگر ہم پڑھتے ہی نہیں ہیں تو پھر ہم اس کی اہمیت بھی تو نہیں نہ جان سکتے کہ کلام ہمارے لیے کیا کر سکتا ہے. میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ خدا نے اپنے نام سے بڑھ کر زیادہ عظمت کس کو دی؟ اپنے
کلام کو دی ہے. تو ہم تو کلام پڑھنا ہی نہیں پسند کرتے. ہم جو ہے کلام کو پڑھنا جو ہے وہ پسند نہیں کرتے. تو آپ تب تک کلام کی اہمیت کا اندازہ نہیں لگا سکتے جب تک آپ اس کو پڑھنا شروع نہیں کریں گے. اگر آپ کلام سے واقف ہونا چاہتے ہیں, اگر کلام چاہتے ہیں کہ ہماری زندگیوں میں اس طرح رچ بس جائے کہ ہم جو ہے وہ خدا کے نزدیک ہو جائیں, تو بائبل مقدس کو پڑھنا شروع کر دیں. بائبل مقدس کو پڑھنا شروع کر دیں. اور دیکھیں, جو لوگ بائبل مقدس کو پڑھتے ہیں, جو کلام کی اہمیت کو جانتے ہیں, جو کلام پر عمل کرتے ہیں, کیا آپ نے ان کو دکھے کھاتے ہوئے دیکھا ہے؟ کیا آپ نے ان کو بیماریوں میں دیکھا ہے؟ کیا مشکلاتوں میں دیکھا ہے؟ ہاں, میں یہ بھی نہیں کہہ سکتی. ہاں, انسان پر آزمائش آتی ہے, لیکن وہ چند بھر کی ہوتی ہے. وہ چند بھر کی ہوتی ہے, زیادہ دیر تک نہیں ٹھہرتی. تو ضرورت ہے کلام پڑھے. آپ تبھی اندازہ لگائیں گے جب آپ اس کو ہر روز اپنی زندگی میں پڑھنا شروع کریں گے. ہر روز اپنی زندگی میں پڑھنا شروع کریں گے. تو پھر کتنے لوگ آج وعدہ کرتے ہیں کہ ہم ہر روز اپنی زندگی میں کلام کو اول درجہ دیں گے اور اس کو پڑھنا شروع کریں گے؟ کتنے لوگ ہیں جو وعدہ کرتے ہیں؟ زور سے ہاللیلویا بولو. دوسرا سوال جو تھا کہ ہم کلام پر دھیان کیسے کر سکتے ہیں؟ ہم کلام پر دھیان کیسے کر سکتے ہیں؟ ایک دفعہ پھر سے, ہم کلام پر دھیان کیسے کر سکتے ہیں؟ کیسے کر سکتے ہیں؟ کوئی بتا سکتے ہیں کیسے کر سکتے ہیں؟ میرا سوال ہے آپ سے, کون بتائے گا؟ یہاں سے پتا چل جاتا کہ آپ لوگ کتنا کلام پڑھتے ہیں, کتنا کلام کو جانتے ہو. تو کتنا ضروری ہے کلام پڑھنا؟ کتنا ضروری ہے؟ بہت ضروری ہے. جیسے آپ کو زندہ رہنے کے لیے روٹی کی ضرورت ہے نا, اسی طرح روحانی طور پر زندہ رہنے کے لیے کلام مقدس کی ضرورت ہے. اگر آپ جسمانی طور پر زندہ ہیں اور روحانی طور پر مرے ہوئے ہیں تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے زندگی بسر کرنے کا. پھر کوئی فائدہ نہیں ہے. اونچی آواز سے بولے, پھر کوئی فائدہ نہیں ہے. تو دوسرا سوال جو تھا کہ ہم خدا کے کلام پر دھیان کس طرح کر سکتے ہیں, تو ایک حوالہ جو ہے میں آپ کے سامنے شیئر کروں گی. یشوع کی کتاب اور اس کا پہلا باب اور اس کی 8ویں آیت میں لکھا ہے, 7ویں آیت میں لکھا ہے, شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے بلکہ دن رات اسی کا دھیان ہو, تاکہ جو کچھ اس میں لکھا ہے اس پر سب پر تو اختیار کر سکے, تب ہی تجھے جا کر اقبال مندی کی راہ نصیب ہوگی. آمین. آمین. کیا سیکھا ہم نے بائبل مقدس میں؟ یشوع کی کتاب میں لکھا ہے کہ شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے بلکہ دن رات تجھے اسی کا دھیان رہے, اور تب جا کر تجھے کیا ہوگی؟ اقبال مندی کی راہ جو ہے وہ نصیب ہوگی. آگے پھر وہی بات کہ شریعت کی کتاب دن رات تیرا دھیان جو ہے وہ کلام مقدس کے مطابق ہو, تیرا دھیان جو ہے وہ کلام مقدس کے اوپر لگا رہے, اور شریعت کی کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے بلکہ آپ خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگی بسر کرے, اس سے کبھی بھی جدا نہ ہو, اس کے ساتھ جڑے رہیں. کلام مقدس کے مطابق اپنا رشتہ جو ہے وہ مسیح کے ساتھ گہرا کریں, کلام کے ساتھ اپنا رشتہ بنائیں, اپنی دوستی جو ہے وہ کلام کے ساتھ جوڑیں. جب آپ اپنی دوستی کلام کے ساتھ جوڑیں گے, جب آپ اپنا رشتہ خدا کے ساتھ جوڑیں گے, تو پھر آپ کو کیا نصیب ہوگی؟ اقبال مندی کی راہ. آپ ناکام رہیں گے؟ پھر نہیں رہیں گے, آپ سرفراز کیے جائیں گے. لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کا دھیان جو ہے وہ کلام مقدس کے مطابق ہو, آپ کا دھیان جو ہے وہ کلام مقدس کے اوپر لگا رہے. آپ نے کیا کرنا ہے؟ نہ دائیں مڑنا ہے اور نہ بائیں مڑنا ہے, بلکہ آپ کا دھیان جو ہے وہ کلام پر لگا رہے. تو بائبل مقدس میں ایک بڑی ہی خوبصورت آیت جو ہے وہ ہم نے پڑھی کہ تب ہی تجھے اقبال مندی کی راہ نصیب ہوگی. جس شخص کا دھیان جو ہے وہ خدا کے کلام پر لگا رہتا ہے
وہ شخص جلدی ٹھوکر نہیں کھاتا، وہ شخص جلدی ٹھوکر نہیں کھاتا۔ شرط یہ ہے کہ جس کا دھیان خدا کے کلام کے اوپر لگا ہوگا وہ شخص کبھی ٹھوکر نہیں کھائے گا، وہ شخص کبھی ٹھوکر نہیں کھائے گا، وہ ہوشیار رہے گا، وہ ہوشیار رہے گا۔ بائبل مقدس میں کیا لکھا ہوا ہے کہ سانپ کی طرح ہوشیار اور کبوتر کی طرح، تو پھر کتنے لوگ ہیں جو سانپ کی طرح ہوشیار اور کبوتر کی طرح بے زر ہونا چاہتے ہیں؟ کتنے لوگ ہیں؟ یس، ہم سب۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ اپنا دھیان جو ہے وہ کلام کے مطابق خدا کے کلام کے اوپر لگانا ہے، اپنا دھیان جو ہے وہ خدا کے کلام کے اوپر لگانا ہے، تاکہ ہم ٹھوکر نہ کھائیں، تاکہ ہم ٹھوکر نہ کھائیں۔ مشکلات آئیں گی، بیماریاں آئیں گے، دکھ آئیں گے، تکلیفیں آئیں گی، لیکن جس کا یقین، جس کا رشتہ، جس کا تعلق جو ہے وہ کلام مقدس کے مطابق خدا کے ساتھ جڑ چکا ہے، وہ کبھی مشکلات میں نہیں رہے گا، وہ کبھی مشکلات میں نہیں رہے گا، نکل جائے گا۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ صادق جو ہے کتنی دفعہ گرتا ہے؟ 7 بار۔ کتنی دفعہ؟ 7 بار۔ تو وہ پھر کھڑا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ ہوتا ہے۔ کیوں کھڑا ہو جاتا ہے؟ کیونکہ اسے پتا ہے میرا یہوہ میرے ساتھ کھڑا ہے، اگر مشکلات آئیں گی، اگر بیماری آئیں گے، اگر دکھ آئیں گے، تو میرا یہوہ جو ہے مجھے اٹھا کھڑا کر دے گا، میرا یہوہ جو ہے مجھے اٹھا کھڑا کر دے گا۔ تو پھر کتنا ضروری ہے کہ ہم اپنا دھیان جو ہے وہ خدا کے کلام کی طرف لگائیں، کتنا ضروری ہے۔ اگر آپ دنیاوی تعلیم سیکھ رہے ہیں، میں اس کے خلاف نہیں ہوں، سیکھیں، لیکن اگر آپ نے اپنی دنیاوی تعلیم کو آگے رکھ کر اور کلام کو پیچھے رکھ کر اپنی زندگی بسر کریں تو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آپ جتنا مرضی پڑھ جائیں، جتنی مرضی ڈگریاں حاصل کر لے، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں وہ شخص کبھی بھی سرفراز نہیں ہوتا جس کی زندگی میں کلام اول درجہ نہیں ہوتا۔ جس شخص نے اپنی زندگی میں کلام کو اول درجہ نہیں دیا ہوا، چاہے وہ جتنا مرضی پڑھ لے، وہ کبھی بھی سرفراز نہیں ہوگا۔ ہو بھی جائے گا تو وہ زیادہ دیر تک اپنی جگہ پر قائم نہیں رہ سکے گا۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے اپنی دنیاوی زندگی کو، دنیاوی اسٹڈی کو آگے رکھ کر خدا کے کلام کو پیچھے چھوڑا ہوا ہے۔ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کلام مقدس پڑھتے نہیں ہیں، تو پھر جب پڑھیں گے نہیں تو پھر دھیان کیسے ہوگا اس کے اوپر؟ جب پڑھیں گے تو دھیان ہوگا نا۔ تو ضروری یہ ہے کہ اپنا دھیان جو ہے وہ غیر چیزوں کی طرف سے ہٹا کر کلام مقدس کے اوپر لگائیں۔ کدھر لگانا ہے؟ اونچی آواز سے کلام مقدس کے اوپر لگانا ہے۔ تو کتنے وعدہ کرتے ہیں آج کہ ہم اپنا دھیان جو ہے وہ غیر ضروری چیزوں سے ہٹا کر کلام مقدس کے اوپر لگائیں گے؟ کتنے لوگ آج وعدہ کرتے ہیں؟ تو زور سے ہاللیلویا بولے پھر۔ تیسری بات جو ہے وہ ہم سیکھیں گے کہ روش کیا ہے۔ تیسری بات جو ہے، تیسرا سوال جو ہے وہ کیا ہے؟ روش کیا ہے؟ تو روش یعنی چال چلن، روش یعنی چال چلن۔ اس کے لیے ہم بائبل مقدس میں سے ایک حوالہ دیکھیں گے، انسان 14 باب اور اس کی 12ویں آیت جو ہے وہ میں آپ سب کے لیے پڑھنا چاہوں گی۔ انسان 14 باب اور اس کی 12ویں آیت جو ہے وہ میں آپ کے لیے پڑھنا چاہوں گی۔ ایسی راہیں بھی ہیں جو انسان کو سیدھی معلوم ہوتی ہیں، پر اس کے انتہا میں موت کی راہیں ہیں، اس کے انتہا میں موت کی راہیں۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ تیسرا جو سوال جو ہے وہ بہت ہی خاص ہے، تیسرا سوال جو ہے وہ بہت ہی خاص ہے۔ ہمارا چال چلن جو ہے وہ کلام مقدس کے مطابق ہونا چاہیے، ہمارا چال چلن جو ہے وہ کلام مقدس کے مطابق ہونا چاہیے۔ بائبل مقدس ہمیں کیا بتا رہی ہے کہ ایسی راہیں جو سیدھی معلوم ہوتی ہیں تو اس کے آخر میں کیا ہے؟ موت ہے۔ آج ہمیں بھی ایسی راہیں جو سیدھی معلوم ہو رہی ہیں
لیکن میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں اگر آپ خدا کے ساتھ نہیں جڑے ہوئے تو وہ راہیں جو ہیں وہ موت کی طرف آپ کو لے کر چلی جائیں گی. آج ہمیں بھی راہیں نظر آتی ہیں، ایسی راہیں جو ہماری اپنی ہی بنائی ہوئی ہیں. ہم یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ میں تو خدا کے ساتھ جڑا ہوں، مجھے کیا ضرورت، بس اوپر اوپر سے دکھاوا، لیکن اندر کیا ہے یہ کسی کو نہیں پتا. تو آپ اپنے آپ سے بخوبی واقف ہیں. آپ انسانوں کو دھوکہ دے سکتے ہیں لیکن خدا کو دھوکہ نہیں دے سکتے. ہلیلویا. تو آج بہت سی ایسی راہیں ہیں جو ہمیں بھی سیدھی معلوم ہوتی ہیں. تو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ اگر وہ راہیں مسیح کے ساتھ نہیں جڑی ہوئی، اگر وہ رشتہ مسیح کے ساتھ گہرا نہیں ہے، تو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں وہ راہیں جو ہیں وہ موت کی طرف سفر کر رہی ہیں. وہ راہیں جو ہیں موت کی سفر کر رہی ہیں. تو آج بہت ضرورت ہے ہمیں اپنی راہ جو ہے وہ سیدھی کرنی ہے، ہمیں اپنی راہ جو ہے سیدھی کرنی ہے، اور اپنا چال چلن جو ہے وہ بائبل مقدس کے مطابق گزارنا ہے. اپنا چال چلن جو ہے بائبل کے مطابق گزارنا ہے. ہمارا لباس جو ہے وہ کلام مقدس کے مطابق بھی ہونا چاہیے، جبکہ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ حیادار لباس. تو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں آپ کے چال چلن میں آپ کا لباس بھی شامل ہے، آپ کا کردار بھی شامل ہے. آپ کے چال چلن میں آپ کیا صرف سمجھتے ہیں کہ بس یہ چلنا، ہمارا چلنا صرف خدا کے کلام کے مطابق ہونا چاہیے. ہر ایک چیز میں آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ بائبل مقدس ہمیں کیا بیان کر رہی ہے. آپ کا لباس، آپ کا کردار جو ہے وہ بہت اہمیت رکھتا ہے، وہ بہت اہمیت رکھتا ہے. کیا آپ کو اس چیز کے بارے میں پتہ ہے؟ کتنے لوگ ہیں جن کو اس چیز کے بارے میں پتہ ہے؟ ہاں یا نہ؟ مجھے آپ کا آنسر چاہیے، ہاں یا نہ. تو پھر مجھے بتائیں، مجھے کوئی بھی بتا سکتے ہیں کہ کیا بتائیں آپ کا کردار اور آپ کا لباس کیا اہمیت رکھتا ہے دوسروں کے لیے؟ جب ہمارا کردار، ہمارے کپڑے اچھے ہوں گے، مطلب کہ نیک ہوں گے خدا کے کلام کے مطابق، تو خدا کا کلام ظاہر ہوگا ہمارے کپڑوں سے. ہمارا چال چلن جو ہے وہ خدا کے کلام کے مطابق ہو، ہمارا لباس جو ہے وہ حیادار ہو، ہمارا لباس ایسا ہو جو دوسروں کے لیے ٹھوکر نہیں بلکہ برکت کا باعث ہو. ہمارا لباس جو ہے وہ دوسروں کے لیے ٹھوکر نہیں بلکہ برکت کا باعث ہو، اور ہمارا چال چلن جو ہے وہ خدا کے کلام کے مطابق ہو. ہمیں بری راہوں پر نہیں جانا. چال چلن جو ہے وہ راہوں کو شو کرتا ہے. ہمیں اپنی راہیں جو ہے وہ سیدھی بنانی ہے، نیک راہوں پر چلنا ہے، خدا کے کلام کے مطابق اپنا چال چلن رکھنا ہے. تو جب آپ اس طرح خدا کے ساتھ جڑیں گے تو پھر آپ دوسروں کے لیے ٹھوکر کا باعث نہیں بلکہ برکت کا باعث بنیں گے. نہ کہ صرف ایک شخص کے لیے بلکہ لوگوں کے لیے، بہت زیادہ لوگوں کے لیے، ہزاروں لوگوں کے لیے. لوگ آپ کے کردار سے واقف ہو جائیں گے، لوگ آپ کو جانیں گے کہ آپ خدا کے چنے ہوئے بیٹے اور بیٹیاں ہیں. ہلیلویا. لوگ آپ کو دیکھ کر بدلے، وہ آپ کی حیثیت تو نہیں بلکہ آپ کے اندر جو آ چکا ہے وہ اس کو دیکھ کر بدل جائیں گے. نہ کہ دوسروں کے ہم شکل بنے بلکہ اپنے آپ کو اس طرح بنائیں کہ لوگ آپ کی زندگیوں سے دیکھ کر فیصلہ کریں کہ نہیں یہ خدا کی بیٹی ہے، یہ خدا کا بیٹا ہے، میں بھی اس کی طرح بنوں گا. تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا خدا آپ سے خوش ہوگا کہ ناراض ہوگا؟ خوش ہوگا. وہ آپ کو دیکھ کر خوش ہوگا کہ اس بندی کے وسیلہ سے، اس بندے کے وسیلہ سے جو ہے ہزاروں لوگ بچ رہے ہیں. تو آپ روحوں کو جیتے، آپ لوگوں کو بچائیں، نہ کہ ان کو گرائیں بلکہ ان کو اٹھا کھڑا کریں، بلکہ ان کو زور سے بولیں ہلیلویا. تو بہت ضروری ہے کہ ہمیں جو ہے وہ اپنا لباس جو ہے کلام کے مطابق چلانا ہے. جو کلام آپ کو کہتے ہیں اس پر عمل کریں، ادھر ادھر کی باتوں کو چھوڑ دیں. لوگ خود بھی جہنم میں جائیں گے، آپ کو بھی ساتھ لے کر چلے جائیں گے. تو میرے خیال سے کوئی بھی ایسا شخص یہاں پر نہیں بیٹھا ہوا جو جہنم میں جانا چاہتا ہے.
नहीं जाना चाहते। तो हमारी छोटी छोटी गलतियां जो है वो खुदा के दरमियान और हमारे दरमियान जो है वो दूरी पैदा कर देती हैं। तो कोई भी ऐसा नहीं है जो खुदा से दूर होना चाहता है। तो फिर जिस तरह बाइबल मुकद्दस हमें बयान करती है उसके मुताबिक अपनी जिंदगी को, रोजमर्रा जिंदगी को जो है वो बदलना शुरू करें। हर रोज अपनी जिंदगी को बदलना शुरू करें ताकि आपकी जिंदगियों में मसीह का कलाम जो है वो अव्वल दर्जा पाए। हालेलुया, हालेलुया। और चौथा और आखिरी सवाल जो है वो है हमेशा की जिंदगी का राज। हमेशा की जिंदगी का राज। कौन सा ऐसा शख्स है जो हमेशा की जिंदगी नहीं पाना चाहता? कोई ऐसा है? हम सब जो है वो हमेशा की जिंदगी पाना चाहते हैं। तो अगर आप हमेशा की जिंदगी पाना चाहते हैं तो वो राज जो है वो आज मैं आपको कलाम मुकद्दस के मुताबिक बताऊंगी। कितने लोग जानना चाहते हैं कि हमेशा की जिंदगी का राज क्या है? कितने लोग जानना चाहते हैं? तो फिर जोर से हालेलुया बोले। मैंने आपको कहा था कि मेरे साथ रहे, कहा था ना? तो फिर मेरे साथ रहे, जोर से बोले हालेलुया। बाइबल मुकद्दस में बहुत ही खास बात जो हम सीखने जा रहे हैं, बाइबल मुकद्दस में से एक हवाला जो है वो आए देखेंगे। मत्ती रसूल की मार्फत खुदावंद यीशु मसीह के बारे में लिखी गई अंजील, उसका 19वां बाब और उसकी 16वीं और 17वीं आयत जो है वो मैं आपके लिए पढ़ना चाहूंगी। और देखो, एक शख्स ने पास आकर उससे कहा, ए उस्ताद, मैं कौन सी नेकी करूं ताकि हमेशा की जिंदगी पाऊं? उसने उससे कहा कि तुम मुझसे नेकी की बाबत क्यों पूछता है? नेक तो एक ही है, लेकिन अगर तू जिंदगी में दाखिल होना चाहता है तो मेरे हुक्मों पर अमल कर। आमीन, आमीन। पता चल गया आपको? पता चल गया ना आपको? क्या बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है कि एक शख्स जो है वो खुदा के पास आया। किसके पास आया? खुदा के पास आया। तो आकर क्या कहने लगा कि ऐ उस्ताद, मुझे बता कि मैं हमेशा की जिंदगी में दाखिल किस तरह हूँ? तो खुदा ने इसको क्या कहा? क्या कहा? आपने पढ़े अभी? क्या कहा कि मेरे हुक्मों पर अमल कर, तो फिर ही वो हमेशा की जिंदगी में जा सकता है। तो बाइबल मुकद्दस हमें यही बात बताती है कि हम हमेशा की जिंदगी में तब ही दाखिल होंगे जब हम उसके हुक्मों पर अमल करेंगे। अगर आप खुदा के कलाम पर अमल नहीं कर रहे, उसके हुक्मों पर अमल नहीं कर रहे, तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमेशा की जिंदगी का राज फिर आपके पास कभी भी नहीं होगा। आप कभी भी हमेशा की जिंदगी में नहीं दाखिल होंगे। हुक्मों पर अमल, अब आपका सवाल होगा कौन से ऐसे हुक्म जिस पर हमने अमल करना है? तो बाइबल मुकद्दस हमें बताती है कि चोरी ना करना, गुनाह ना करना, और गाली गलौज नहीं करना, और कत्ल नहीं करना, और ऐसे बुरे काम जो कलाम मुकद्दस के मुताबिक नहीं है वो हमने नहीं करने। जो कलाम मुकद्दस के खिलाफ है वो काम हमने नहीं करने। तो जब हम बाइबल मुकद्दस में देखें तो लिखा है कि खुदा ने कहा है कि अगर तू जिंदगी में दाखिल होना चाहता है तो मेरे हुक्मों पर अमल कर। तो आज कितना जरूरी है कि खुदा के हुक्मों पर अमल करें, कितना जरूरी है। अगर हम एक भी हुक्म को तोड़ रहे हैं, अगर हम एक भी हुक्म को अपनी जिंदगी में से मिस कर रहे हैं, तो क्या गारंटी है कि हम हमेशा की जिंदगी में जाएंगे? कोई गारंटी है किसी के पास? हमेशा की जिंदगी में दाखिल होने के लिए आपको कलाम पर अमल करना है, खुदा के हुक्मों पर अमल करना है। तो लिखा है कि अपने पड़ोसी को अपनी मानिंद मोहब्बत भी करनी है। हालेलुया, हालेलुया। जोर से बोले हालेलुया। तो कितने लोग ऐसे हैं जो आज फैसला करते हैं कि हम जो है वो खुदा के हुक्मों पर अमल करेंगे? कितने लोग ऐसे हैं? यस, हम सब जो है आज ये फैसला करते हैं
खुदा को अव्वल दर्जा देंगे। खुदा को और खुदा के कलाम को अव्वल दर्जा। आप ऊंची नहीं बोल रहे, ऊंची बोले देंगे। तो आप सब फैसला करते हैं कि आप अपनी जिंदगी में खुदा के कलाम को अव्वल दर्जा देंगे। और सबसे बड़ी बात और आखिरी बात, अपनी जिंदगी जो है वो पाकीज़गी में गुजारे। अपनी जिंदगी जो है पाकीज़गी में गुजारे। अगर कोई खुदा को देखना चाहता है तो वो पाक दिल बन जाए। तो पाक दिल तब भी होंगे जब हम अपनी जिंदगी खुदा के कलाम के मुताबिक गुजारेंगे। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि पाक दिल जो है वो खुदा को देखेंगे। तो कितनी खूबसूरत बात है कि जब हम पाक बन जाएंगे, जब हम अपनी जिंदगी खुदा के कलाम के मुताबिक गुजारना शुरू कर देंगे, तो फिर हम हमेशा की जिंदगी में भी दाखिल होंगे और फिर खुदा को भी देख सकेंगे। हालेलुया, हालेलुया। तो मेरा आज का टॉपिक जो है वो यही था कि हमें अपनी जिंदगी जो है, स्पेशली खास तौर पर नौजवानों को बहुत ज्यादा जरूरत है कि इस दौर में पाकीज़गी को लेकर आए। आपके वसीला से हजारों रूहें बचनी चाहिए। ये ना हो कि आपके वसीला से हजारों लोग ठोकर खा जाएं, गिर जाएं। आज का यही पैगाम था कि नौजवान जो है वो अपनी जज्बात पर, अपनी सोचों पर कंट्रोल करें। आप सब कुछ कर सकते हैं, आप सब कुछ कर सकते हैं। तो फिर आज जरूरत है कि अपनी जिंदगी खुदा के कलाम के मुताबिक गुजारें और जो कुछ आप खुदा के कलाम में से सीखते हैं वो दूसरों के साथ भी शेयर करें। हालेलुया, हालेलुया। खुदा मुझे और आपको इस कलाम के वसीला से बड़ी बरकत दे।